गुड डे एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ यूबीके टॉक्स। अफगानिस्तान क्राइसिस की बात करेंगे। 20 साल बाद अमेरिकी फ़ौज ने अफगानिस्तान से जाने का फ़ैसला किया। अफगानिस्तान से जैसे ही फ़ौज निकाली, तालिबान ने एक दफ़ा फिर से जो है वो अपने पहाड़ों से बाहर आए, अफगानिस्तान पर कब्जा शुरू कर दिया। सबसे पहले उन्होंने बॉर्डर्स का कंट्रोल संभाला, उसके बाद उन्होंने उनके बड़े सूबे हिरात का कंट्रोल संभाला, आम शहर जो थे उनका कंट्रोल संभाला और आखिरकार काबुल पे 15 अगस्त 2021 को वो एंटर हो गए। और उसी दिन जो है वो प्रेसिडेंशियल पैलेस में भी उनको आने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा। अफगानिस्तान के जो सदर थे अशरफ गनी, वो उनके आने से पहले ही जो है वो अपनी टिकट करा के निकल गए थे। ताजिकिस्तान या उज़्बेकिस्तान, रिपोर्ट्स जो है वो मिक्सड हैं, इसमें अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन एक फेसबुक पोस्ट के ज़रिए उन्होंने अपने अवाम को, जनता को आगाह कर दिया कि वो इस कंट्री से जा चुके हैं। उन्होंने कहने की उन्होंने जो है इस चीज़ की रीज़न ये बताई कि वो जो है वो ब्लड शेड नहीं चाहते, इस वजह से वो पहले ही मुल्क से जा चुके हैं। तो भाई इस वीडियो में जो है हम 4 चीज़ें बेसिकली डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो इतनी जल्दी कब्जा हो कैसे गया, हाउ डिड इट हैपन। तो अगर सबसे पहले हम बात करेंगे यार इतनी जल्दी जो है वो कब्जा हो किस तरह गया। जो बाइडन की जो इंटेलिजेंस है, यूएस इंटेलिजेंस, उन्होंने कहा था कि तकरीबन 3 से 4 महीने लगेंगे। इवन दो अगर जो तालिबान है वो सक्सेसफुल हो जाते हैं अपने मकसद में सिविल वॉर को लेके, तो एटलीस्ट 3 से 4 मंथ लगेंगे। लेकिन 3 से 4 महीने तो दूर की बात, 1 महीना भी पूरा नहीं हुआ। मेरे ख्याल से 2 से 3 हफ्ते में ही जो है वो अफगानिस्तान ने जो है वो पूरा अपना कंट्रोल जो है वो दोबारा से तालिबान के हाथों में दे दिया और अब जो है तालिबान एक दो फिर से हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ चुके हैं। तो आर्मी जो थी जो बाइडन के अकॉर्डिंगली उन्होंने जो ट्रेन की थी वो थी 300,000 से 350,000 तक। और ये जो है ये आर्मी है, ये वेल इक्विप्ड है, इनके पास एयरफोर्स भी है और उनका ये अंदाज़ा था कि 80-85 हज़ार तालिबान जो है ये इतनी बड़ी आर्मी को डिफीट नहीं कर सकते। उस वक्त और बात थी, उस वक्त उनके पास कोई आर्मी नहीं थी, लेकिन अभी जो है उनकी एक कंप्लीट फोर्स है, वो अच्छा भला उसको हैंडल कर लेंगे। लेकिन अगर देखा जाए जो फैक्टर सबसे बड़ा उनकी जो गिरने का वजह बने, वो एक तो सबसे पहले थी लैक ऑफ ट्रेनिंग। द अफगानिस्तान आर्मी वाजंट ट्रेंड इवन नियरली इनफ। दूसरी जो है वो सबसे बड़ी रीज़न है वो थी लैक ऑफ मोरालिटी। उनकी जो अपनी गवर्नमेंट थी उसके पास कोई प्लान नहीं था और उनका जो अपनी लीडरशिप थी वही जो सबसे पहले भाग रही है, तो काबुल को बचाने का तो कोई सवाल पैदा होता ही नहीं। नंबर 3 पे अगर हम बात करें तो वो थी साइकोलॉजिकल और स्ट्रेटेजिक। जो इन्होंने सबसे बड़ा जो है वेपन तालिबान ने यूज़ किया वो ये था कि जंग होने से पहले ही तालिबान ने अपना कब्जा शुरू होने से पहले ही थ्रू टेक्सटिंग, थ्रू सोशल मीडिया जो है वो अफगानिस्तान आर्मी और उनके जो जवान थे उनमें जो है उन्होंने साइकोलॉजिकल वॉर शुरू कर दी थी। और उनको ये जो है वो टेक्सटिंग के थ्रू बताया गया था कि अगर आप नहीं लड़ेंगे, अगर आप सरेंडर कर देंगे तो आपको और आपकी फैमिलीज़ को जो है कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा और आपको जो है वो हम जो है वो एज अ सिविलियन ट्रीट करेंगे और अगर जो है वो आप लड़ते हैं तो फिर आपका अंजाम वही होगा जो किसी जंगी। तो ये जो थी ये वो चीज़ें थी जिसकी वजह से जो है वो अमेरिकन आर्मी के जाते ही अफगानिस्तान की आर्मी को जो है वो गिरने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा। नंबर 2 पे अगर हम बात करें ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस की, तो जो तालिबान है उनका जो पिछला ट्रैक रिकॉर्ड है, जो पिछले उन्होंने अपनी हुकूमत का चंद अरसा थोड़ा सा अरसा गुजारा था, उसमें बिल्कुल भी ठीक नहीं था। बहुत सारी ऐसे जो है वो सीन्स मंजर यहाँ पे आए थे जिसमें जो है ऐसी जो है वो इनह्यूमन एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व थे जो कि किसी भी किस्म से आजकल की जो है वो 21st सेंचुरी की जो आवाम है वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर सकी। तो इस तरह की जो सिचुएशन थी उसने जो है वो बहुत सारी जो उनकी अफगानिस्तान की आवाम है उसको ये रियलाइज़ करवाया था कि दिस इज़ नॉट व्हाट दे वर लुकिंग फॉर। और उसी की वजह से उन्होंने जो है वो इतने साल अपनी एक और पपेट गवर्नमेंट को बर्दाश्त भी किया। तो एक दफ़ा फिर से अंदाज़ा यही लगाया जा सकता है कि प्रोबेबिलिटी इस चीज़ की ज़्यादा है कि एक दफ़ा फिर से ह्यूमन राइट्स वायलेशंस होंगी। इवन दो जो है वो तालिबान के जो स्पोक्समैन है, कैन बिलीव तालिबान हैज़ अ स्पोक्समैन, बट उनके तरफ से यही कहा जा रहा है कि इस बार जो वो वुमेन को प्रॉपर राइट्स देंगे, राइट टू वर्क, राइट टू एजुकेशन एंड फ्रीडम ऑफ स्पीच एज वेल। उन्होंने इस पर यह भी कहा है कि हम मीडिया को भी जो है वो प्रॉपर राइट देंगे कि वो हमें क्रिटिसाइज़ कर सके। लेकिन असल सूरत हाल तभी पता चलेगी जब इन चीज़ों को ये चीज़ें खुलनी शुरू होंगी और इन चीज़ों पे जो है वो
ایکچولی ورکنگ شروع ہوگی. ابھی تو چلو ایک دو دن ہے, دے آر ایکچولی جسٹیفائنگ دیم سیلف فار نیو رجیم, لیکن آہستہ آہستہ یہ چیزیں پتہ لگنی شروع ہوں گی کہ کتنا جو ہے وہ ان کنڈیشنز کو میٹ کرتے ہیں اور کتنا جو ہے وہ نہیں کرتے. تیسرا اگر ہم بات کریں جیو پولیٹیکل انٹرسٹ کی, تو جو ہمارے پاس ہیں یو کے, سویڈن, پریٹی مچ آل دا ای یو اور جتنی بھی باقی فرسٹ ورلڈ کنٹریز ہیں, اسٹریٹ اپ جو ہے وہ انہوں نے ریجیکٹ کر دی ہے طالبان کی جو ہے وہ حکومت کو ریکگنائز کرنے سے, اکنالج کرنے سے, اور ان کا یہی کہنا ہے کہ دے آر پریٹی ڈٹرمنڈ ٹو وائلیٹ دا ہیومن رائٹس اوور اگین, اور وہ جو ہے وہ اس طرح کی کسی چیز کو اور جو ٹالریٹ نہیں کریں گے. اس میں جو سب سے بڑی حیرانگی والی چیز دیکھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ کل جب کابل ایئرپورٹ پہ اتنی زیادہ بھگدڑ مچ رہی تھی, تمام جو ایمبیسی تھی وہ پہلے سے ہی اپنے لوگوں کو نکال کے لے گئی تھی, لیکن جو بچے کچھ تھے ان کو بھی انہوں نے 15 اگست کو جو ہے وہ وہاں سے پک اپ کر لیا. ایون یو ایس نے بھی کل اپنی ایمبیسی جو ہے وہ وہاں پر کلوز کر دی, لیکن سب سے جو جاننے والی چیز ہے وہ یہ ہے کہ رشیا اور چائنا, ان دونوں نے اپنی ایمبیسی کلوز نہیں کی, نہ ان کو کلوز کرنے کی ضرورت پڑی. چائنا نے ابھی سے جو ہے وہ دوستی کا ہاتھ بڑھانا شروع کر دیا طالبان کے ساتھ, اور ایون دو رشیا جو کمیونسٹ کنٹری جس نے اس وقت اسلامسٹ کو سب سے زیادہ اپوز کیا تھا, اب وہی کنٹری جو ہے وہ ایک دو پھر سے طالبان کے ساتھ جو ہے وہ ہاتھ ملانے پہ راضی ہے. اور اگر دیکھا جائے اس کا سب سے بڑا جیو پولیٹیکل انٹرسٹ تو وہ چائنا کا ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو آتا ہے. obviously چائنا جو ہے اس کا سب سے بڑا جو فوکس ہے وہ اس کی اکانومی پہ ہے, اور وہ اس پہ کمپرومائز نہیں کریں گے. لیکن اب اس چیز میں جو سب سے بڑی ہپوکریٹیکل سچویشن وہ یہ دیکھنے میں آئے گی کہ طالبان جو اپنے آپ کو کٹر مسلمان کہتے ہیں, وہ کیا اس چیز پر راضی ہوں گے چائنا کے ساتھ ہاتھ ملانے پہ, جو کہ جن پہ جو اللیجڈلی اوغیر مسلمز کو جو ہے وہ برین واش کرنے کا پروپیگنڈا, سو کال پروپیگنڈا جو چل رہا ہے, کیا کتنی جو ہے وہ اس کی گہرائی میں جائیں گے اور کتنا جو ہے وہ اس چیز کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہے. تو اور یہ جو ہے اس چیز سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو میرا اگلا پوائنٹ بھی ہے, چوتھا پوائنٹ بھی ہے, اس چیز سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ گریڈ آف پاور جو ہے وہ کتنی زیادہ ضروری ہے. ایک وہی ایجنڈا جس کے تحت آپ پہلے جو ہے ایک جنگ کر رہے ہو اور اپنی فوجیں استعمال کر رہے ہو, اور ایک طرف سے جو ہے آپ لوگوں کو ابھار رہے ہو, ریڈیکلائز کر رہے ہو ٹو فائٹ اگینسٹ سم تھنگ, وہی چیز جو ہے وہ بعد میں آپ کے لیے جو ہے وہ ایک بزنس انٹرسٹ بن جاتی ہے اور یو ڈونٹ ایون کیئر اباؤٹ اٹ. تو رشیا کے لیے یہ بہت ہی منافقانہ سا جو ہے وہ ایک موو ہے, لیکن ایوولوشن ہیپنز ود ٹائم, جو ہے ہر کسی کے انٹرسٹ بدل جاتے ہیں. ایک وقت میں امریکہ نے جو ہے وہ طالبان اور مجاہدین کو جو ہے وہ ریز کیا تھا, وائلنٹ ٹیکسٹ بکس چھپوا کے, ریڈیکلائز کر کے, اور کیونکہ وہ جو ہے وہ افغانستان میں جس کو جو بفر زون کنسیڈر کیا جاتا تھا اس میں جو ہے وہ قومیز کا جو ہے انفلوئنس نہیں دیکھنا چاہتے تھے, لیکن اب جب کہ وہ جا رہا ہے تو قومیز جو ہے وہ انہی لوگوں کے ساتھ اپنا اتحاد بنانے پر غور کر رہے ہیں. تو ٹائم چینجز, بہت ساری چیزیں جو ہے وہ بدل جاتی ہیں, اور پھر جو ہے وہ ہپوکریٹیکل سچویشن جو ہے وہ سامنے آتی ہے. تو چوتھی جو سب سے بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو جنگ ہے نا, جس طرح یہ کہا جاتا ہے کہ وار از جسٹ اے گڈ بزنس, تو اس میں جو ہے وہ سب سے زیادہ پیسہ بنایا کس نے؟ امریکہ نے جو ہے وہ عراق وار اور افغانستان میں جو ہے وہ کلیکٹیولی ایٹ لیسٹ $6.5 ٹریلین جو ہے وہ اپنے اسپینڈ کیا. لیکن یہ پیسہ گیا کدھر؟ پیسہ جو ہے وہ ظاہری سی بات ہے کسی نے تو کمایا ہوگا نا اگر یہاں سے جا رہا ہے. تو وہی بات ہوئی ہے جس طرح کہ عراق وار میں جو امریکہ کا انٹرسٹ تھا وہ سب سے بڑا تھا آئل. تو آئل کی وجہ سے جو ہے آپ نے دیکھا کہ ایکزو موبل, ہیلی برٹن اور بی پی جیسی کمپنیز جو کہ عراق کی آئل کمپنیز کو جو ہے وہ نیشنلائز جو تھیں ان کو ختم کر کے پرائیویٹائز کیا گیا, اور پھر ایسی کمپنیز کو بٹھایا گیا جس میں جو ہے وہ ڈک چینی جیسے جو ہے وہ ایون ان کے اپنے پولیٹیشین اور لابیسٹ بھی شامل تھے. تو ایکزون موبل نے اپنا جو ہے وہ دنیا کے سب سے بڑا جو ہے وہ ریکارڈ ریونیو شو کیا تھا, دیٹ از آلموسٹ $7 بلین, اور اسی طرح سے جو ہے ہیلی برٹن نے بھی بہت زیادہ پیسہ کمایا تھا, اور ڈک چینی جو کہ امریکہ کے وائس پریزیڈنٹ بھی رہ چکے ہیں, ہی ہیلڈ بگیسٹ اماؤنٹ آف شیئر فار ہیلی برٹن. تو یہی جو ہے اگر ہم دیکھا جائے کہ افغانستان میں جو ہے وہ کس نے پیسہ بنایا, تو افغانستان میں جو ہے وہ سب سے بڑا پیسہ بنانے والی تھی وہاں کی ڈیفینس کمپنیز. ایک کمپنی ہے جس کا نام ہے فلاور, تو وہ کمپنی جو ہے صرف 2015 کے بعد سے اس نے تقریباً $4 بلین کا جو ہے ڈیفینس کانٹریکٹ حاصل کیا تھا.
تو اتنے بڑے جب ریونیوز آپ کو آ رہے ہوں تو ہو وانٹس دا وار ٹو اسٹاپ. امریکہ کا یہی کہنا تھا کہ ان کے لیے یہ ایک سکسیزفل مشن ہے. لیکن اگر اس لحاظ سے بھی دیکھا جائے کہ وہ صرف 9/11 کا ریونج لینا چاہتے تھے، تو 9/11 کا ریونج جس سے انہوں نے لیا تھا اسامہ بن لادن، اس کو تو 2011 میں پکڑ کے مار دیا گیا تھا. اس کے بعد یہ 10 سال جنگ چلنے کا جو ہے وہ ریزن سمجھ نہیں آتی. تو بات اصل میں یہی رہتی ہے کہ کرپشن جو ہے وہ ہر لیول پہ ایگزسٹ کرتی ہے، اور obviously if war is going on, the truth is someone is making money off it. تو اس طرح کے جو بزنسز اور کمپنیز تھیں انہوں نے ایکچولی اس میں جو ہے پیسہ بنایا. اور لیکن جو سب سے ضروری بات سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ گریڈ فار پاور، جیو پولیٹیکل انٹرسٹ، یہ سب چیزیں چلتی رہتی ہیں، لیکن اس میں جو اصل نقصان ہوتا ہے وہ ہوتا ہے عام عوام کا. عام عوام جو اپنی زندگی جو ہے وہ اپنے بیسک رائٹس کے ساتھ گزارنا چاہتی ہے، اور جب ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوتی ہے تو اس میں سب سے زیادہ سفر عوام ہی کرتی ہے. چاہے وہ وائلیشن، ہیومن رائٹس کی وائلیشن اپنے ایک رشیا کی ڈکٹیٹرشپ میں ہو رہی ہوں، یا پھر وہ وائلیشن جو ہے وہ مودی کی ایکسٹریمسٹ گورنمنٹ میں ہو رہی ہو، یا وہ وائلیشن جو ہے وہ طالبان کے رجیم میں ہو رہی ہو. جو پستی ہے وہ عام عوامی ہے، اور ہمارا مقصد جو ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے عام عوام کو اس کے رائٹس دلانے پہ. فریڈم، لبرٹی، یہ ایک ہر بندے کا حق ہے اور ہر بندے کو ملنا چاہیے. تو امید ہے آپ کی معلومات میں تھوڑا بہت اضافہ ہوا ہوگا. کرنا تو ویڈیو، اف یو لائک دس ویڈیو پلیز پریس the like button, and if you haven't, please also consider subscribing to the channel. That is it from me today. Bye bye.